चैनल के नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन हजरात को ये अंदेशा है कि हमारे घर के अंदर किसी खबीस शयातीन जिन और जिन्नात का साया है या घर के किसी भी अफराद पर शयातीन जिन या जिन्नात का साया है, अब आप उससे छुटकारा चाहते हैं तो छुटकारा किस तरीके से पाना है कि वो शयातीन जिन और जिन्नात आपके घर से हाथ जोड़कर आपके सामने निकलता हुआ नज़र आए, तो आप इस अमल को कर लो। बड़ा ही कामयाब और बड़ा ही कामरान अमल है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह तबारक व तआला कैसा भी शयातीन जिन या जिन्नात क्यों ना हो या किसी अफराद के ऊपर जिनो जिन्नात का साया क्यों ना हो, तो वो हुक्म रब तबारक व तआला से फौरी तौर पर दूर होता हुआ नज़र आएगा और ऐसा दूर होगा कि ज़िंदगी में कभी भी वो आने का नाम नहीं लेगा। तो हमको अमल करना किस तरीके से है और अमल का तरीका कार क्या है, आप हजरात अगर मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। तो आइए बिना देरी किए हुए अमल शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीइना यौमल जज़ा। मैं मोहम्मद सादिक रज़ा आपकी बारगाह में एक बड़ा ही कामयाब और बड़ा ही कामरान अमल लेकर हाजिर खिदमत आया हूँ। बड़ा ही मुजर्रब अमल है। जिन हजरात को ये अंदेशा है कि हमारे घर के किसी अफराद पर जादू के ज़रिए किसी ने शयातीन जिनों जिन्नात छोड़ दिया है या हमारे घर पर किसी जिनों जिन्नात का साया हो चुका है या उनका बसेरा हो चुका है, अब उसको किस तरीके से घर से बाहर निकालना है। आप खुद मर्द मोमिन हो, आप खुद इस काम को सर अंजाम दे सकते हो, लेकिन ईमान सादिक होना चाहिए, ईमान पुख्ता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अमल भी कर रहे हो और दिल में ये इरादा है कि नहीं भाई हमसे ये अमल नहीं हो पाएगा। ईमान सादिक के साथ जिसने भी ये अमल किया है और जिस जगह भी किया है, रहमत खुदाबंदी से वो जगह पाको साफ कर दी गई है। खबीस शयातीन जिनों जिन्नात के सर से, जालिमीन के जुल्म से, हासिदीन के हसद से उस जगह को पाको साफ कर दिया गया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सूरह जिन की। ये ऐसी बड़ी मोतबर और बड़ी ही बाबरकत और बड़ी ही जलाली आयत है जो कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद के 29वें पारे के अंदर मौजूद है, जिसको सूरह जिन के नाम से जाना करते हैं। अब हमको करना क्या है, अमल किस तरीके से सर अंजाम देना है कि जिससे शयातीन जिनों जिन्नात किसी जादू के ज़रिए हमारे घर पर छोड़े गए हैं या किसी खबीस ने अपना डेरा डाल लिया है या किसी शरकस जिनों जिन्नात ने हमारे घर पर अपना बसेरा कर लिया है, उसको किस तरीके से आप अपने घर से भगाएंगे। तो अमल पूरा सुने और तरीके से आपको यह अमल सर अंजाम देना है। ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है इस अमल को देने के लिए। सबसे पहले आपको नमाज की पाबंदी करनी होगी। नमाज की पाबंदी करने के बाद अपना मामूल ये बना लीजिए
کے بعد نماز عشاء اس عمل کو سر انجام دینا ہے۔ عمل ضرور 7 دن کا ہے، 7 دن اس عمل کو کر لیجئے۔ کتنا بھی بڑا شیاطین سرکشی جن و جنات کیوں نہ ہو، وہ فوری طور پر حکم رب تبارک و تعالی سے ہاتھ جوڑ کر آپ کے گھر سے الوداع کہتا ہوا نظر آئے گا، چھوڑتا ہوا نظر آئے گا، خواہ وہ کسی نے جادو کے ذریعے ہی کیوں نہ بھیجا ہو۔ اگر کسی افراد پر جن و جنات کا سایہ ہے تو آپ کو کرنا کیا ہے؟ اول میں سب سے پہلے آپ کو 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے۔ آپ کو سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، اور پھر آپ کو کرنا کیا ہے؟ 11 مرتبہ سورہ جن کی تلاوت آپ کو کرنی ہے۔ عمل کرنے سے پہلے سورہ جن کی اچھی طرح مشق کر لیں، اچھی طرح یاد کر لیں، تاکہ کوئی لغزش، کوئی خطا، کوئی غلطی آپ سے نہ ہو، تاکہ آپ کی محنت اور عمل بیکار نہ ہو، ضائع نہ ہو۔ اسی لیے سب سے پہلے مشق کر لیں۔ اب آپ کو 11 مرتبہ سورہ جن پڑھنے کے بعد اب آپ کو کرنا کیا ہے؟ پھر آپ کو 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے، اور اس وقت جب آپ یہ عمل کو سر انجام دیں تو آپ کو ایک کٹوری میں سرسوں کا تیل رکھنا ہے، یا ایک بوتل میں رکھ لیں، اور ایک بوتل میں آپ کو پانی رکھنا ہے۔ اب آپ کو بارگاہ خداوندی میں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرنی ہے کہ اے خلاق کائنات، میں نے جس مقصد کے لیے تیری مقدس اس آیت کو، اس سورت کو، سورہ جن کی تلاوت جو کی ہے، اور درود پاک تیرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام پر جو درود پاک پڑھا ہے، مولا اس کی برکت سے تو میرے گھر کو پاک و صاف فرما دے، شیاطین کے سر، ظالمین کے ظلم، حاسدین کے حسد سے ہم سب کو محفوظ عطا فرما دے۔ اتنی دعا کرنی ہے، اور اس تیل پر اور اس پانی پر آپ کو پھونکیں مار دینی ہے، دم کر دینی ہے۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ کو یہ عمل 7 دن کرنا ہے، مسلسل 7 دن۔ اب آپ کا 1 دن کا عمل مکمل ہو گیا۔ صبح فجر کی نماز کے بعد اب آپ کو کرنا کیا ہے؟ کرنا کچھ نہیں ہے۔ فجر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ کو 1 مرتبہ سورہ جن کی تلاوت کرنی ہے، اور جو پانی آپ نے پڑھا ہے اس پانی کو مکان کی چاروں دیواروں پر چھڑک دینا ہے، ہلکا ہلکا، باقی پانی بچے اس کو رکھنا ہے۔ اور جو تیل ہے، اس تیل کا آپ کو کیا کرنا ہے؟ گھر کے کسی بھی افراد پر جنوں جنات یا شیاطین خبیث ہوا کا سایہ ہو، اس کے بالوں میں آپ کو وہ تیل ڈالنا ہے، اور تیل اس میں ملا لینا ہے، اور مریض کے کانوں میں 1 بوند وہ تیل ڈالنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی
اس عمل کی برکت سے کیسا بھی شرکس جن و جنات خواہ خبیث کیوں نہ ہو، وہ فوری طور پر حکم رب تبارک و تعالی سے دور ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس عمل کو آپ کو 7 دن سر انجام دینا ہے۔ اسی ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ تبارک و تعالی رحمت خداوندی سے امید ہے کہ 7 دن بعد میں ہوں گے، اس سے پہلے رب کی رحمت آپ کے گھر پر اور آپ کے مریض پر ڈیرا ڈال لے گی اور آپ کا گھر پاک و صاف کر دیا جائے گا۔ شیاطین جن و جنات ہاتھ جوڑ کر آپ کے گھر سے جاتے ہوئے نظر آئیں گے اور پھر زندگی میں بھی کبھی گھر میں آنے کا نام نہیں لیں گے۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ خود محنت کرو اور خود رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر قرآن کی تلاوت کرو۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے خلاق کائنات ہر مرد مومن کو سجدہ ریز ہونے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، اور ہماری ماں بہن بیٹیوں کو قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ میں محمد صادق رضا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔